अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम सईदुल हसन है। मैं एक एंटरप्रेन्योर हूँ, सोशल वर्कर हूँ। पिछले 20 सालों से सोशल डेवलपमेंट सेक्टर में काम करते हुए बहुत से लोगों से मुलाकात हुई, सीखने का मौका मिला। और इस सफ़र में चूँकि ये सफ़र समाजी तब्दीली का था, कुछ ट्रेनिंग्स और एक्सपोजर्स इस नौइयत के मिले कि हर लम्हा कुछ ना कुछ आगे की तरफ बढ़ते हुए, एक दूसरे से सीखते हुए ये सफ़र चलता रहा। मैं इस वीडियो के ज़रिए अपने कुछ तजर्बात आप साथियों से शेयर करना चाह रहा हूँ। लगभग 10 साल पहले बेदारी और ऑक्सफैम ग्रेट ब्रिटेन के ताउन से 5 रोज़ा तरबियत का इनेकाद किया गया। उसका थीम था थिएटर फॉर सोशल डेवलपमेंट, कि किस तरह से थिएटर को एक ऐसे टूल के तौर पे हम यूज़ करें जिससे हम समाज में कोई तब्दीली लेके आ सकें। मेरे ख्याल में मेरी अब तक की जितनी भी ट्रेनिंग्स रही हैं, जिसको बहुत जहांदीदा लोगों ने सहलकारी का काम सर अंजाम दिया। मुझे याद है सफ़ीर जो हमारे लीड ट्रेनर थे, एक तो उनके साथ जो 1-to-1 इंटरेक्शन हुई, दूसरा ये कि पूरे मुल्क से चारों सूबों से नुमाइंदगी थी, मिड लेवल, सीनियर लेवल और कुछ बिगिनर्स की, जो कम्युनिटीज़ में काम करते हैं। तो एक बात जो सबसे दिलचस्प थी वो सफ़ीर की एक अपनी जो शख्सियत है, जिसमें बिल्कुल ये महसूस नहीं हुआ कि वो बहुत प्रोमिनेंट हो के हर जगह वही दिखाई दे रहे हैं। मेरा अपना ख्याल ये है, एक सहलकार के तौर पे, एक ट्रेनर के तौर पे, कि आप किस तरह से जो आपके पार्टिसिपेंट्स हैं, ट्रेनीज़ हैं, उनके दिमागों में, उनके दिल में, उनकी रूह में जो मोज़े छुपे हुए हैं, आप उनको कैसे निकालते हैं और वो लीड रोल में कैसे आते हैं। ये मेरे ख्याल में एक अच्छे ट्रेनर का एक ख़ासा होता है। तो सफ़ीर की जो सबसे दिलचस्प बात थी वो ये थी कि उन्होंने अपने आप को बैक फुट पे रखते हुए एक एक पार्टिसिपेंट को मौका दिया कि वो खुल के अपने जो जौहर हैं उनको सामने लेके आए। मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसी तरबियत मेरी ज़िंदगी में अपनी कैरियर में गुजरी है जिसका जिसका एक एक एस्पेक्ट, एक एक लम्हा मुझे याद हो। तो मुझे जो सबसे अहम बात लगी वो ये है कि हम सब समाज को बदलने के लिए निकल पड़ते हैं और हम दूसरों को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करते हैं। हम चाहते हैं कि दूसरों पर असरअंदाज हों। लेकिन जो इस ट्रेनिंग की सबसे अच्छी बात ये थी कि हम को लाया गया एक बड़े तसलसल के साथ, बड़े एक मजबूत एक तरीके से, कि हम सबसे पहले अपनी ज़ात को तो जान पाएँ। तो ये समझ लीजिए कि सेल्फ़ अवेयरनेस, सेल्फ़ रिकॉग्निशन का एक 5 रोज़ा सफ़र था, जिससे फिर आप ना सिर्फ अपनी ज़ात से जुड़ते हैं बल्कि अपने साथ जो आपके साथी हैं उनसे भी एक नए तरीके से आपकी जुड़त होती है। मेरे ख्याल में वो जो कम्युनिटी ऑफ लर्नर्स या प्रैक्टिशनर्स हमने उन 5 सालों में इवॉल्व होते देखी, बहुत कम होता है कि इस तरह से ट्रेनिंग्स की इस नौइयत की प्रोडक्ट निकलती है। मुझे ये बिल्कुल ये यकीन नहीं था कि ये एक ऐसी तरबियत होगी जिस जो जो वाकई में एक फ़र्क तरीके से उसको तरतीब दिया गया होगा। तो आपको एक ट्रेडिशनल जो ट्रेनिंग एनवायरनमेंट में फ्लिप चार्ट्स और बोर्ड्स और प्रेजेंटेशन के लिए मल्टीमीडिया मिलता है। मैं बड़े वसूख से कहता हूँ कि आपने कम ही ऐसी ट्रेनिंग्स अटेंड की होंगी जिसमें ये गैजेट्स इस्तेमाल ना हुए हों। लेकिन यहाँ पर एक तो इन 5 दिनों में जो वेन्यू है उसको साथ साथ हर रोज़ ही आलमोस्ट बदला गया, और चंद जो पार्टिसिपेंट्स थे सारा फोकस उन पर नहीं रहा। तो चाहे कोई खातून है या मर्द हैं, हर एक को मुकम्मल तौर पे मौका मिला कि वो अपने जज्बात का इजहार कर सकें और अपनी जो सलाहियतें हैं उन्हें खोल के उसे पेश कर सकें। तो मुझे याद है कि कुछ एक्टिविटीज़ इस नौइयत की थी जिसमें एक दूसरे पर किस तरह से ट्रस्ट किया जाता है।
ہمیں اپنی آنکھوں کو بند رکھنا تھا اور ایک دوسرے ساتھی کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کے اسے ڈائریکٹ کرنا تھا کہ اس نے کیسے آگے چلنا ہے. ایک ہال میں ہم نے ایک خاص قسم کے اشارے سے اسے دائیں مڑنے کے لیے کہنا تھا اور بائیں مڑنے کے لیے کہنا تھا. یہ ایک چھوٹی سی ایک سرگرمی ہے جس میں جو لیڈ کر رہا ہے وہ آپ کے پیچھے ہے, جو صرف انگلیوں کے اشاروں سے جو آپ کے کندھے پہ اپنے لمس کے ذریعے کی جا رہی ہیں, اور آپ اپنے آپ کو مکمل طور پہ اس شخص کے حوالے کر دیتے ہیں. تو یہ دو لوگوں کے درمیان ایک جو اعتماد کا رشتہ ہے ان ایکسپریسڈ, وہ اتنا خوبصورت مجھے اس میں محسوس ہوا کہ آپ نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں اور آپ نے یہ طے کر لیا ہے کہ آپ اپنی آنکھیں نہیں کھولیں گے, کیونکہ اس وقت آپ کی آنکھیں آپ کا جو ساتھی ہے وہ بنا ہوا ہے, اور آپ نے مکمل طور پہ اپنے آپ کو اس کے حوالے کیا ہے. ایک ایکٹیویٹی مجھے یاد ہے جس میں ہمیں یہ کہا گیا تھا کہ ہم سب دائرے میں بیٹھیں اور ہمیں رونا ہے. عجیب سی یہ سرگرمی لگ رہی تھی, لیکن یقین کیجئے کہ جب سب رونا شروع ہوئے انفرادی طور پہ اور ایک دائرے میں اور ہمیں یہ نہیں کہا گیا تھا کہ آہستہ آواز میں رونا ہے, جو جس طرح سے چاہتا ہے اپنے آپ کو ایکسپریس کر سکتا ہے. لیکن شاید ہم سب کو کچھ اندیشوں نے گھیرا ہوا ہوتا ہے اور ہمیں وہ پبلک اوپینین کا بڑا فیئر ہوتا ہے. لیکن جب آپ کو آزادی دی جاتی ہے نا کہ آپ کھل جائیں, اپنی پرتوں کو کھولیں اور اپنے چہرے پہ جو خام خواہ کا ایک نقاب اوڑھا ہوتا ہے اس کو ہم اتار پھینکیں, تو پھر آپ کی اپنی جو اصل ذات ہے وہ کھل کے سامنے آتی ہے. تو ہم سب جو 20-25 پارٹیسپینٹس تھے کھل کے روئے. مجھے لگتا ہے کچھ لوگ, کچھ مرد حضرات خاص طور پہ, وہ اپنی میسکولینٹی کو انٹیکٹ رکھنے کے لیے انہیں, چونکہ ان کی ایک انڈاکٹرینیشن ہوئی ہوتی ہے کہ مرد روتے نہیں ہیں, تو شاید یہ پہلا موقع تھا کہ انہیں خود احساس ہوا کہ رونا جو ان سے ہے, آپ یہ کیتھارسس کتنا ضروری ہے, جو پینٹ اپ فیلنگز ہیں ان کو آپ اس کا آؤٹ برسٹ کتنا ضروری ہے. تو اس کے بعد ہمیں ہر ایک کو یوں محسوس ہوا کہ ہم ایک بارش ہوئی ہے, بادل گرجے ہیں, کڑک بھی تھی اس میں بجلی کی, لیکن اس کے بعد ہم سب دھل گئے ہیں اور ہم سب صاف ہو گئے ہیں. ہمارے دل, دماغ, ہمارے خیالات, ماضی, حال, مستقبل سب ایک ہو گئے. تو یہ چند مثالیں ہیں جو میں دینا چاہ رہا تھا, صرف یہ بتانے کے لیے کہ تھیٹر جس میں آپ کا انسٹلٹڈ, ملاوٹ سے پاک آپ کا ایک اظہار کا ذریعہ ہے, اور اس میں ایک انسان کی دوسرے انسان کے ساتھ جو 1-to-1 انٹریکشن ہے, چاہے آپ تھیٹریکل سٹائل میں بیٹھے ہوئے ہیں اور کرسیاں لگی ہوئی ہیں اور لوگ آپ کو اسٹیج پہ دیکھ رہے ہیں, یا آپ کمیونٹیز کے بالکل بیچ میں, محلوں میں, تھڑوں پہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں ان کے ساتھ آپ کی ڈائریکٹ انٹریکشن ہو رہی ہے. تو اس میں جب ہیومن ٹو ہیومن کنیکشن ہوتا ہے, اور اس میں وہ ایک جو گھسی پٹی سی چیزیں ہیں وہ نہیں ہو رہی ہوتی, کوئی تصنع نہیں ہوتی, کوئی پریٹینشیس ہمارا ایپٹیٹیوڈ نہیں ہوتا, تو تب آپ کا ایک انسان سے جو دوسرے انسان کا رابطہ ہے وہ استوار ہوتا ہے. تو میں اس ویڈیو کے ذریعے اس چیز کو اکنالج کرنا چاہ رہا ہوں. آئی وش کہ میں اتنا میرے پاس ٹائم ہو کہ میں ان 5 دنوں کو اس طرح سے سمیٹ پاؤں کہ کس طرح سے اس نے ہمارے اپنی ذات کے ساتھ جڑنے اور جو سماج ہے اس کو سمجھنے اور اس کی جو سینسٹیوٹیز ہیں, جو سٹلٹیز ہیں, ان کو ایک نئے طریقے سے از سر نو دیکھنے کا موقع دیا. مجھے لگتا ہے کہ سفیر بہت زیادہ ستائش کے قابل ہیں ماشاء اللہ سے, اور ہم سب کو اپنے اداروں میں یہ موقع اس کو کریٹ کرنا چاہیے کہ ہم تھیٹر کو ایک ذریعے کے طور پہ لیں, جس سے نہ صرف ہم اپنے اندر بدلاؤ لے کے آئیں بلکہ اپنے اداروں میں بھی, کیونکہ ہم کھلیں, ہم ان پردوں سے, ان دیواروں سے نکلیں جن کے اندر ہم نے اپنے آپ کو مقید کیا ہوا ہے.
بہت شکریہ، بہت سی دعائیں سفیر کے لیے اور تمام ساتھیوں کے لیے جو تھیٹر کے ساتھ وابستہ ہیں.